بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ پرابلم انٹیگریشن کی ہے. انٹیگریشن آف سائن ہائپربولک ایکس اینڈ کوس ہائپربولک ایکس. تو کس طریقے سے ہم سائن ہائپربولک ایکس کا انٹیگریشن کریں گے اور کوس ہائپربولک ایکس کا انٹیگریشن کریں گے؟ تو سب سے پہلے یہاں پر ہم سائن ہائپربولک ایکس کا انٹیگریشن کی بات کر لیتے ہیں. تو سائن ہائپربولک ایکس کا انٹیگریشن اگر ایکس کے رسپیکٹ میں کریں گے تو کتنی ویلو آئے گی؟ اسے فائنڈ کرنے کے لیے سب سے پہلے تو ہم سائن ہائپربولک زیڈ کی ڈیفینیشن دیکھیں گے کیا ہوتی ہے. ای ٹو دی پاور زیڈ یعنی ایکسپوننشیل فارمیس کی ویلو ہوتی ہے کہ پاور زیڈ مائنس ای ٹو دی پاور مائنس زیڈ اپان ٹو. یہ ڈیفینیشن ہوتی ہے. اس کے اکارڈنگ ہم اس کی ویلو پٹ کریں گے. وہاں پر زیڈ ہے, یہاں پر ایکس ہے, تو یہ ویلو ہو جائے گی ای ٹو دی پاور ایکس مائنس ای ٹو دی پاور مائنس ایکس ہول اپان میں ٹو. تو جو اپان میں ٹو ہے کانسٹینٹ ہے, تو انٹیگریشن کے سائن سے ہم اس کو باہر لے سکتے ہیں, یعنی ون بائی ٹو باہر ہو جائے گا. انٹیگریشن ہمیں صرف کرنا ہوگا ای ٹو دی پاور ایکس مائنس ای ٹو دی پاور مائنس ایکس کا. اور اس میں بھی انٹیگریشن ہم دو پارٹ میں کر سکتے ہیں. دو یعنی انٹیگریشن کو دونوں پر اپلائی کر دیں گے. ای کی پاور ایکس کا الگ انٹیگریشن, مائنس انٹیگریشن ای کی پاور مائنس ایکس کا الگ انٹیگریشن. یہاں پر ہم نے لینئر پروپرٹی انٹیگریشن کی اپلائی کی ہے, اس کے تھرو یہ لکھا ہے. اور ہم لوگ جانتے ہیں ای کی پاور ایکس کا انٹیگریشن جو ہوتا ہے وہ ای کی پاور ایکس ہوتا ہے. تو ہم یہاں پر ای کی پاور ایکس لکھ دیں گے. اور اس میں بھی وہی فارمولا لگے گا, لیکن دھیان رہے کہ ایکس کا جو کوفیسینٹ ہوتا ہے اس سے ہمیں ڈیوائڈ کرنا ہوتا ہے. یہاں پر ایکس کوفیسینٹ مائنس کا ون ہے, یعنی نہیں لکھا تو ون ہوتا ہے, یعنی مائنس کا ون ہے, ڈیوائڈ کرنا ہوگا. یہاں پر ون ہوتا ہے تو ون سے ڈیوائڈ کریں گے تو کوئی افیکٹ نہیں پڑے گا, اتنی ہی ویلو آ جائے گی. تو یہ مائنس مائنس ہو جائے گا پلس. اس طریقے سے ون بائی ٹو ای ٹو دی پاور ایکس پلس ای ٹو دی پاور مائنس ایکس. اب ہمیں دیکھنا چاہیے ڈیفینیشن کوس ہائپربولک کی. ہم لوگ جانتے ہیں کوس ہائپربولک زیڈ کی ڈیفینیشن ہوتی ہے ای ٹو دی پاور زیڈ پلس ای ٹو دی پاور مائنس زیڈ اپان میں ٹو. تو یہ دیکھ رہے ہیں ویلو وہی ہے, یعنی ون بائی, اسے ایسے بھی لکھ سکتے ہیں ای کی پاور ایکس پلس ای ٹو دی پاور مائنس ایکس اور ہول اپان میں ٹو کر سکتے ہیں, یا ایسے بھی لکھا رہنے دیں. ڈائریکٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ویلو ہو جائے گی اس فارمولے کے اکارڈنگ, یہ ویلو ہو جائے گی کوس ہائپربولک ایکس ہو جائے گی. تو اس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ جو سائن ہائپربولک ایکس کا انٹیگریشن آیا وہ کوس ہائپربولک ایکس آ گیا ہے. تو اس کو ہمیں یاد کر لینا چاہیے, اس کا ہمیں یوز کرنا ہوتا ہے. اب نہیں کس طریقے سے کوس ہائپربولک ایکس کا انٹیگریشن کیا ہوگا, تو ابھی ہم لوگوں نے کوس ہائپربولک ایکس کی ڈیفینیشن دیکھی تھی یہاں پر, اور کوس ہائپربولک زیڈ کی. اور اس کی ویلو کوس ہائپربولک ایکس کی یہ ہوتی ہے, ایکسپوننشیل فارم میں وہ لکھ دیتے ہیں کہ پاور ایکس پلس ای ٹو دی پاور مائنس ایکس اپان میں ٹو. یہ اپان والا جو ٹو ہے اس کو ہم انٹیگریشن کے سائن سے ون اپان ٹو کی فارم میں باہر لکھ لیں گے. اور ہمیں انٹیگریشن کرنا ہوگا ای کی پاور ایکس اور پلس ای ٹو دی پاور مائنس ایکس کا, ایکس کے رسپیکٹ میں. تو جب اس ٹرم کا انٹیگریشن کرنے جائیں گے ون بائی ٹو, تو باہر ہے ہی ای کی پاور ایکس کا انٹیگریشن کرنا ہوگا ایکس کے رسپیکٹ میں, پلس ای ٹو دی پاور مائنس ایکس کا انٹیگریشن کرنا ہوگا ایکس کے رسپیکٹ میں. تو ون بائی ٹو ای کی پاور ایکس کا انٹیگریشن ای کی پاور ایکس ہوتا ہے, اور ای کی پاور مائنس ایکس کا انٹیگریشن ای کی پاور مائنس ایکس ہوتا ہے. اور ایکس کی پاور جو مائنس ون ہے, ایکس کا کوفیسینٹ مائنس ون ہے, تو مائنس ون سے ہمیں ڈیوائڈ کرنا ہوگا. اور یہ مائنس سائن اس پلس کو مائنس میں کنورٹ کر دے گا. اس طریقے سے یہ ویلو ہو جائے گی ون بائی ٹو ای ٹو دی پاور ایکس مائنس ای ٹو دی پاور مائنس ایکس. اور یہ ڈیفینیشن ہوتی ہے, ہم لوگ جانتے ہیں سائن ہائپربولک ایکس کی ہوتی ہے. اس طریقے سے ہم لوگوں نے دیکھا کہ کوس ہائپربولک ایکس کا انٹیگریشن سائن ہائپربولک ایکس آ چکا ہے. تھینک یو ویری مچ انڈیڈ فار لسننگ می. واخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین.